انصاف ویلفیئر ونگ کی جانب سے اپنی پوری مرکزی قیادت کو جو جو کنٹینر پہ موجود ہے اور جو جو پیچھے ہے سب کو دل کی اتنا گرانے سے خوش آمدید کہتے ہیں. عظیم قوم کے عظیم لیڈر پاکستان کی آن, پاکستان کی شان, پاکستان کی جان, کھلاڑیوں کا ایمان اور چوروں کے لیے طوفان عمران خان. اور ایک سب آج میری ایک بات سن لو کہ یہ جو آج ہم نے اپنی حقیقی آزادی کی تحریک شروع کی ہے, میں آپ سب کو اور اپنی ساری قوم کو بتانا چاہتا ہوں کہ ان چوروں کی غلامی سے بہتر مر جانا. میں کبھی ان چوروں کی غلامی قبول نہیں کروں گا اور نہ ہی جو اس ملک میں ناانصافی ہے. طاقتور کے لیے ایک قانون, کمزور کے لیے دوسرا. چھوٹا چور چوری کرے تو جیل میں, اور بڑا ڈاکو چوری کرے تو وزیر اعظم بن جائے. یہ ظلم کا نظام ہم کبھی قبول نہیں کریں گے, اور آپ سب نے میرے ساتھ مل کے اس تحریک میں شامل ہونا ہے. اور انشاءاللہ جب تک ہم اسلام آباد پہنچیں گے, ایک عوام کا سمندر یہ سارے چوروں کو بہ کے لے جائے گا انشاءاللہ. مانی بہت ہو چکی من مانی, گیس بجلی اور پانی کی پریشانی بہت ہو چکی, مہنگائی بہت ہو چکی, رسوائی آ گئی رہنمائی ایک طوفانی. اپنی ذمہ داریوں کو تم جان لو, غور سے ان لٹیروں کو تم پہچان لو, ان کو سے اتارو تبدیلی آ گئی ہے, ان کو کرسی سے اتارو تبدیلی آ گئی ہے یارو. وطن کی حالت کو سدھارو تبدیلی آ گئی ہے یارو. تبدیلی آ نہیں رہی, تبدیلی آ گئی. غریب نہ روئے گا, انصاف نہ کھوئے گا, بھوکا نہ سوئے گا کبھی دوبارہ, روزگار بھی ملے گا, سرمایہ بڑھے گا, تعلیم بھی پائے گا سب سے اعلیٰ. تنظیم اتحاد ایمان رگ رگ میں بہے, سب سے آگے.
मनमानी गैस बिजली और पानी की परेशानी बहुत हो चुकी महंगाई बहुत हो चुकी रुसवाई आ गई रहनुमाई एक तूफानी अपनी जिम्मेदारियों को तुम जान लो गौर से इन लुटेरों को तुम पहचान लो इनको कुर्सी से उतारो तब्दीली आ गई है यारो अपनी